बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। अज़र सदीक साहब का ये प्लेटफॉर्म है, लेकिन वो आज अपनी ज़ाती मसरूफियत की बिना पर प्रोग्राम जो है वो नहीं कर सके। मेरी उन्होंने ड्यूटी लगाई, तो मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। व्यूअर्स, आपको बताएं कि पाकिस्तान में DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस की टाइमिंग जो है बहुत ही अहमियत की हामिल है। ऐसे वक्त में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई जब पाकिस्तान में 27 अप्रैल का हर एक को इंतज़ार है। मुल्क के अंदर दहशतगर्दी की लहर है, जिसे बुनियाद बनाकर पाकिस्तान में इंतखाबात को आगे ले जाने का बार बार जो है मुतालबा किया जा रहा है। फंड्स नहीं दिए जाएंगे क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने खुद इख्तियारात जो उनका मैंडेट नहीं था इस्तेमाल किया। ये एक बयानिया नैरेटिव जो है वो PDM की तरफ से बनाया गया। और फिर चैम्बर में जो मुलाकातें हुई हैं DGs की, और उसकी एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एक ताल्लुक है इस पूरी सिचुएशन के साथ। उस वक्त ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है की गई और इस तरह इसकी अहमियत जो है बढ़ जाती है। आपको बताते चलें कि पाकिस्तान में यौम तासीस भी था तहरीक इंसाफ का, और इस तनाजुर में जब पूरे मुल्क की जमातें इंतखाबात नहीं करवा रही, तहरीक इंसाफ इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो एक जंग लड़ रही है। मुतमईन नज़र नहीं आते इमरान खान साहब, और उन्होंने अपना मुद्दा जो है वो आज कौम के सामने रखा और फिर कुछ ऐसी बातें भी कही जो पाकिस्तान के मीडिया ने जिन्हें सेंसर किया है। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं ये जो DGISPR की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। आज कोशिश ये की गई कि ऐसे सवालात पूछे जाएं जिससे इमरान खान को कंट्रोवर्शियल बनाया जा सके। मिसाल के तौर पर खान साहब जो हैं वो रियासत के लिए इस वक्त एक सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। पहले तो मैं दाद दूंगा उस सहाफ़ी को और उसकी अकल को जिसने ये सवाल उसे लिख कर दिया और जिसने ये जोर दिया कि आपने ये सवाल पूछना है, और फिर आपने एक रिएक्शन देख लिया होगा कि सवाल का जवाब नहीं आया और जो तर्जुमान पाक फौज थे वो आगे बढ़ जाते हैं, वो जवाब नहीं देते। ये वो हिस्सा है जो पाकिस्तान की सियासत से जुड़ा हुआ है, जिसमें सवाल तमाम वही पूछे गए जिनका ताल्लुक पाकिस्तान की सियासत से है। आपको ये याद रखना चाहिए इन हालात में जब पाकिस्तान की फ़ौज बार बार कहती है कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, उस वक्त ये सवालात जो हैं वो पूछे जा रहे हैं। फिर इसका जवाब तो नहीं आया, लेकिन दूसरी तरफ ये सवाल ज़रूर पूछा गया कि जो उस वक्त की हुकूमत थी और तालिबान ने जिस तरह जिनको लाकर बसाने की बात की गई, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? तो उस पर भी जवाब आया कि ये उस वक्त की हुकूमत का फैसला था और इसका पाकिस्तान की फ़ौज से कोई ताल्लुक नहीं है। फिर ये भी सवाल पूछा गया कि जनरल बाजवा का कोर्ट मार्शल होगा या नहीं होगा। देखें, आपके इदारे का एक अपना इस्तेहकाक है, एक अपना मैंडेट है। ये आपकी ज़िम्मेदारी थी कि आप पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा निज़ाम कायम करें जो जज़ा और सज़ा के अमल को यकीनी बनाए। आपका एक अपना निज़ाम है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आपके अपने उस निज़ाम के अंदर क्या जज़ा और सज़ा का अमल जिसे यकीनी बनाना आपकी ज़िम्मेदारी है, उस पर अमल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। इसका भी तर्जुमान पाक फौज ने जवाब दिया कि जनाब, ये हमारे अपना इदारे का मामला, ये आपके अपने इदारे का मामला नहीं है, ये पाकिस्तान की अवाम का मामला है। पाकिस्तान की अवाम जानना चाहती है कि एक आर्मी जनरल जिसने अपनी कुर्सी को इस्तेमाल किया पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान में जमहूरी इदारों के खिलाफ, सिर्फ और सिर्फ अपनी एक्सटेंशन को बचाने के लिए, वो किस तरह आपके अपने घर का मामला होगा जब पाकिस्तान की जो फौज है, जिस तरह आर्मी चीफ ने भी कहा कि जनाब, हम ताकत अवाम से हासिल करते हैं और पाकिस्तान में हर चीज़ का महवर व मरकज़ पाकिस्तान की अवाम है, तो फिर ये मामला पाकिस्तान की अवाम का है, ये किसी इदारे का मामला नहीं है। इसके ऊपर रियासत को और इदारों को ज़रूर जो है वो एक्शन लेना चाहिए। फिर व्यूअर्स, आपको ये बताते चलें कि जनरल बाजवा के कोर्ट मार्शल का जो सवाल है, उसका जवाब जो आना चाहिए था तर्जुमान पाक फौज की तरफ से, वो नहीं आया। और फिर कुछ बातें ये भी कही गई, यानी हामिद मीर का जो एक बयान चल रहा है जिसमें उन्होंने कहा कि हमारे हालात ऐसे नहीं हैं, उसका जवाब ज़रूर आया कि आर्मी चीफ यानी मौजूदा क़यादत लाइन ऑफ कंट्रोल के दौरे पर गई और उन्होंने बताया कि पाकिस्तान की फ़ौज किस किस्म की सलाहियत रखती है और दुश्मन के तमाम मकासद जो हैं उन्हें मट्टी में मिला दिया जाएगा। और अगर उन्होंने पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखा, यानी जब क़यादत की तब्दीली हुई
تو جنرل باجوہ جو اقتدار میں تھے، اس کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے، وہ سارے کا سارا جو بیگیج تھا، جو برڈن تھا، وہ تمام نیک نیتی جو انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ یہ عزت کمائی جنرل باجوہ نے، انہوں نے اسے آگے فارورڈ کر دیا، پاس آن کر دیا۔ جس محتاط انداز سے انہوں نے اب تک اپنے آپ کو سیاست سے دور رکھا، یعنی بیانات نہیں آ رہے، آپ نے بہت کم سنا ہوگا آرمی چیف کے جو سٹیٹمنٹس جو ہیں ISPR کی طرف سے جاری کیے گئے ہوں، اور پھر یہ پہلی پریس کانفرنس تھی DG ISPR کی۔ تو سچویشن شاید اتنی آسان نہیں ہے، اور جتنے سوالات کا جس طرح جواب آنا چاہیے تھا، ویسے ان سوالوں کے جواب بھی سامنے نہیں آئے۔ ویورز، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک آڈیو اور منظر عام پر آئی ہے ایسے حالات میں جب پاکستان کے اندر اداروں کو کنٹروورشل بنایا جا رہا ہے، ایک فالٹ لائن کریٹ کی گئی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کو کنٹروورشل بنایا گیا، اور اس آڈیو کے اندر ثاقب نثار صاحب جو ہیں وہ خواجہ طارق رحیم صاحب سے گفتگو کر رہے ہیں، اور ان کی اس گفتگو کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی گئی ہے۔ کیا کہا گیا اس آڈیو کے اندر؟ ثاقب نثار صاحب یہ کہتے ہیں کہ خواجہ ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ اس پر خواجہ طارق نے کہا کہ جی حکم کریں۔ ثاقب نثار نے کہا کہ ججمنٹ ضرور دیکھ لینا، 7 ممبر ججمنٹ ہے، اور وہ حوالہ کس کا دے رہے تھے؟ وہ سو موٹو والے کیس کے اندر یہ جو ہے حوالہ دے رہے تھے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ 553 پر رپورٹڈ ایک ججمنٹ ہے 2012 سپریم کورٹ، اس کو بھی دیکھ لو۔ اور پھر ثاقب نثار یہ بھی کہتے ہیں کہ جو بھی وکیل ہے اسے کہیں کہ ذرا یہ دیکھ لے، اس میں سے بھی اگر کچھ آپ کے مطلب کی چیز ہے اسے بھی پڑھ لیا جائے۔ 7 ممبر بینچ والی ججمنٹ بھی دیکھ لیں، اس میں انہوں نے کہا کہ جب تک ایکٹ نہیں بنتا اسے اگر آپ غور سے پڑھیں تو کلاس 3 ہے۔ ثاقب جو نثار صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جی سر میں نے دیکھ لیا، وہی تو ہمارے پاس وے آؤٹ ہے۔ اس پر خواجہ طارق نے کہا کہ وہ وے آؤٹ ہے۔ ثاقب نثار نے کہا کہ وہی تو وے آؤٹ ہے، ورنہ تو کیس ہی نہیں بنتا۔ اس پر خواجہ طارق نے کہا کہ ہاں جی بالکل ٹھیک ہے، میں بھی یہ دیکھ لوں گا۔ اچھا، اس پہ رد عمل بھی آ گیا خواجہ طارق کا، اور بہت ہی خطرناک قسم کا رد عمل آیا۔ اور انہوں نے کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ میری واٹس ایپ گفتگو تھی، اور ریکارڈنگ ایک انتہائی افسوسناک عمل ہے، ایک جرم ہے۔ اور انہوں نے عطا تارڑ کو مخاطب کرتے ہوئے کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ عطا تارڑ بیوقوف نہ بنے، پنگا نہ لیں، ان کے دادا کی باتیں بتائیں تو آپ کہیں منہ دکھانے جوگے نہیں رہیں گے۔ اگر وزیر قانون اور اٹارنی جنرل کو قانون نہیں آتا تو اس میں میرا کوئی قصور نہیں۔ میں پیشہ ور وکیل ہوں، میرے بنیادی حقوق ہیں۔ واٹس ایپ گفتگو تھی، نجی گفتگو کی ریکارڈنگ انتہائی افسوسناک جرم ہے۔ چیف جسٹس عمر بندیال کے سسر اظہر نون سے ہمارا 70 سال سے تعلق ہے۔ ان 2 خاندانوں کی گفتگو بھی اس طرح ریکارڈ کرنا جرم ہے۔ اگر حکومت 3 ممبر بینچ کا فیصلہ نہیں مانتی تو اس پر میرا کیا قصور ہے؟ اس کے بعد جو ایک اور جو ریئیکشن آیا ہے وہ ریئیکشن ہے جی ثاقب نثار صاحب کا، اور ثاقب نثار صاحب یہ کہتے ہیں کہ آڈیو لیک پر میں نے کون سی کوئی ایسی بات کر دی، میں نے کون سا کشمیر کا سودا کر دیا، ایک پرائیویٹ گفتگو تھی۔ لیکن ویورز، بیانیہ جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے، اور اعظم نذیر تارڑ صاحب یہ کہتے ہیں کہ پرچہ آؤٹ ہو گیا توہین عدالت کا۔ مجھے حیرت ہوتی ہے ثاقب نثار والے معاملے کے اوپر اعظم نذیر تارڑ صاحب جو ہیں یہ خود ثاقب نثار صاحب کی عدالت میں متعدد دفعہ پیش ہوئے، متعدد کیسز کے اندر پیش ہوئے، اور ایک فرمائشی گفتگو ہے، ماحول ایسا کر دیا کہ ادارے آمنے سامنے آ جائیں۔ 2017 سے یہ سلسلہ جو شروع ہوا، کاش آپ اس سے پہلے بھی معاملات کو اٹھا کر دیکھ لیں۔ جب جسٹس قیوم کی آڈیو سامنے آئی اس وقت اس قسم کی گفتگو جو ہے وہ کیوں نہیں کی گئی، اور وہ معاملہ آپ نے صرف 2017 تک رکھا۔ اس سے پہلے بھی جاتے تو شاید آپ کے لیے اور جو لوگ قانون کے طالب علم ہیں انہیں سمجھنے میں آسانی ہو جاتی۔ ویورز، آپ کو یہ بتائیں کہ ثاقب نثار کی آڈیوز نے توہین عدالت کیس کا پرچہ وقت سے پہلے آؤٹ کر دیا، یہ کہنا ہے۔ اس میں دلیل کیا ہے؟ یہ کریں گے کیا؟ ان کو یہ معلوم ہے کہ 27 تاریخ کو اگر چیف جسٹس آف پاکستان ڈٹ گئے اور انہوں نے کوئی فیصلہ سنا دیا، توہین عدالت کی کارروائی کا اشارہ دے دیا، تو پھر شاید ان کے لیے حالات جو ہیں بہت خراب ہو جائے۔ اس لیے انہوں نے وقت سے پہلے یہ بیانیہ بنانا شروع کر دیا کہ توہین عدالت کے حوالے سے ایک آڈیو آ گئی، اور یہ ثاقب نثار صاحب جو پاکستان کی سپریم کورٹ ہے، ثاقب نثار زدہ ججز ہیں جو یہ فیصلے دے رہے ہیں، اور ان کا جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ آج بھی ثاقب نثار ہے۔ تو ان حالات کے اندر ہم ان فیصلوں کو نہیں مانتے، اور آپ دیکھیں گے کہ پارلیمنٹ کا سیشن ہوگا اور کوئی ایک موقع انہیں ملا تو یہ پھر ایک قرارداد لے کر آئیں گے، اور چیف جسٹس آف پاکستان کے استعفے کی بات جو ہے وہ دوبارہ کی جائے گی۔ ویورز، آپ کو آخر میں یہ بتا دیں کہ خان صاحب نے اب
پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس سے ڈائریکٹ گلے کرنے شروع کر دیے ہیں، اور اب آمنے سامنے اگر میں اسے کہوں، اور پاکستان کے میڈیا نے اسے نہیں چلایا، آبویس ریزنز کون چلائے گا؟ اور خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ حکومت کو یہ میرا چیلنج ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہے، اگر آپ میں ہمت ہے تو آپ انتخابات کے میدان میں آئیں اور پھر آپ جیت کر دکھائیں، چونکہ انہیں معلوم ہے کہ عمران خان کو ہرانا شاید اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے ساتھ بھی شاید اب اتنا آسان نہیں، اسی لیے تاریخ جو ہے وہ نہیں دی جا رہی۔ ویورز، یہ ہمارا ایک مختصر سا شو تھا، مختصر سی ویڈیو تھی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اظہر صدیق صاحب آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔